حلقہ اسمبلی کاروان سے عام آدمی پارٹی نے محمد عرفان قادری کو بنایا امیدوار۔ نوجوان و حرکیاتی لیڈر محمد عرفان قادری نے سابقہ حکومتوں کو شدید تنقیدوں کا نشانہ بنایا اور کہا کہ ہر حکومت نے غریب طبقے کو کیا نظر انداز۔ حلقہ اسمبلی کاروان کی عوام سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ عام آدمی پارٹی کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں۔ دا حیدرآباد ایکسپریس کے نمائندے سے خاص بات چیت کرتے ہوئے نوجوان امیدوار محمد عرفان قادری نے بتا، ناظرین آئیے دیکھتے ہوئے سنتے ہیں۔ میں محمد عرفان قادری، عام آدمی پارٹی حلقہ اسمبلی کاروان ایم ایل اے امیدوار۔ آج میں دا حیدرآباد ایکسپریس سے کے ذریعے اور تمام جو ہے ناظرین سے میں کہنا چاہتا ہوں، حلقہ اسمبلی کاروان کے تمام ناظرین سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ کے بیچ میں جو ہے 2018 کے اس الیکشن میں میں ایز اے کینڈیڈیٹ آپ کے سامنے جو ہے ایک آیا ہوں امیدوار کے حیثیت سے۔ اور آپ جانتے ہیں، تمام لوگ جانتے ہیں کہ عام آدمی پارٹی نے دلی میں بہت ہی بہترین طریقے سے کام کر کے بتایا ہے۔ یہ بتایا ہے کہ نیت اگر لیڈر ان کی اچھی ہو تو پھر سرکاری مدرسوں میں کام اچھا ہو سکتا ہے، نیت اگر اچھی ہو تو دواخانے اچھے ہو سکتے ہیں، نیت اگر اچھی ہو تو پیٹرول کا دام جو ہے کم کرانے کی پورا کام کر سکتے ہیں، اور اگر نیت اچھی ہو تو الیکٹریسٹی میں 50% کا ڈسکاؤنٹ ہو سکتا ہے، دو اسٹیپ ڈلیوری یعنی سرکار جو ہے آپ کے گھر تک آئے گی۔ چاہے وہ 100 ایسے اسکیم ہیں جو کہ گھر تک آپ کو جو ہے دلی کی سرکار جو ہے آپ کے گھر تک پہنچا رہی ہے، تو امید یہی ہے، وہی امید سے جو ہے نا ہم تلنگانہ میں عام آدمی پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے ہم تمام لوگ کھڑے ہیں۔ آپ تمام لوگوں کے در پہ آئے ہیں کہ یہ اس امید سے کہ آپ لوگ جو ہے اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے عام آدمی پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ مجھے بڑی خوشی کی بات ہے کہ کاروان میں کافی لوگ عام آدمی پارٹی کو جانتے ہیں اور عام آدمی پارٹی کے کام کاج کو جو ہے سراہنے ہیں، تو مجھے خوشی کی اس بات کی ہے کہ میں ان کے سامنے ایک چہرہ بن کے آیا ہوں۔ اور لوگ کہتے ہیں کہ بھائی کروڑوں روپے الیکشن میں لگا کر کئی اربوں روپے کما رہے ہیں، لیکن عام آدمی کے جو مسائل ہے اسے کوئی حل نہیں کرتا۔ الحمدللہ میں قلعہ گولکنڈہ سے ہوں اور انہی کے بیچ میں کئی چیزیں دیکھا ہوں، جو چیزیں آبزرو کیا ہوں۔ میں نے حلقہ اسمبلی کاروان کے لوگوں کو میں نے کہا کہ جو چیز ہم کریں گے وہ وعدے نہیں بلکہ ہم دعوے کر کے بتائیں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیا اور تمام لوگوں کا اگر ساتھ رہا تو انشاءاللہ اچھی نیت کے ساتھ سب سے پہلے یہاں سے گندگی ہم ہٹائیں گے حلقہ اسمبلی سے، لینڈ مافیاؤں کو ہٹائیں گے، وقت کی اراضیتوں پر جو ہے نا اچھے اچھے اسکیمات لائیں گے، غریبوں کے لیے روزگاروں کا موقع دلائیں گے۔ اس کے علاوہ جو تلنگانہ کا جو ہمارا عام آدمی پارٹی کا مینیفیسٹو ہے وہ کافی لوگ جانتے ہیں، ان مینیفیسٹو کو بھی ہم لائیں گے۔ جو دلی میں جو ہم نے وعدے کیے ہیں، وعدے جو ہم ڈیولپ کریں انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم یہاں پہ کر کے بتائیں گے بات۔ اور امید کرتا ہوں کاروان کے لوگوں سے کہ آپ لوگ ایسے بےوقوف باتاں جو بھی کر رہے ہیں لوگ ان کے باتوں میں نہیں آئیں گے۔ انشاءاللہ جو اپنا ووٹ ہے، میں تمام لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں اپنے ووٹ کی اہمیت سمجھیے، آپ کا ووٹ آپ کا مستقبل ہے۔ آپ اپنا ووٹ گھروں سے باہر آ کے نکلیے، ڈالیے اور سمجھ کے ڈالیے کہ کون سا کینڈیڈیٹ آپ کا بہتر کام کر سکتا ہے، بہتر مستقبل بنا سکتا ہے۔ اسی لیے میں امید کرتا ہوں کہ لوگ عام آدمی پارٹی کو پسند کریں گے، کیونکہ عام آدمی پارٹی نے کر کے بتایا ہے دلی میں، اور امید کرتے ہیں کہ تلنگانہ میں بھی جیسا عام آدمی پارٹی اپنی سرکار بنائے گی، لیکن امید کرتا ہوں کہ آنے والے الیکشن میں جو 7 دسمبر کو الیکشن ہے اس تمام میں آپ لوگ جھاڑو کو ووٹ دیں گے اور بھاری ایکسلنس سے کاروان میں عرفان قادری کو کامیاب دیں گے۔